علامہ مسیح خان رحمہ اللہ کوئی نشانی میں ایک نہیں ترائے ہو رہی ہے تو بھی سکے پیران آیا تھا میں تو کلہ نہیں جمعیا علامہ صاحب کے گھر رحمہ اللہ صفی اللہ خان صاحب بھی اسے علامہ صاحب کی نشانی کلیم اللہ خان صاحب بھی اسے علامہ صاحب کی نشانی نعیم اللہ خان صاحب بھی علامہ صاحب کی نشانی چارے جو ایسا پوترا ہے انہوں نے ساتھ بچے کوئی بھی تھوڑے سامنے آ گئے تو آتے ہونا علامہ صاحب کے پتر بت نشانی تو ہو گیا نا علامہ صاحب پیچھے